मोहतरम सामईन कराम और मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व ताला का शुक्र एहसान है कि हिंदुस्तान में इस्लाम के आमद के उनवान पर दो प्रोग्राम के बाद अब हम तीसरा प्रोग्राम करने जा रहे हैं। पहला प्रोग्राम जिसमें हम ये देखें कि मोहम्मद बिन कासिम के ज़रिए से 712 से लेकर के 714 तक जो है सिंध कैसे फ़तेह हुआ, यानी इस्लाम के एक सदी के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश जो है 571 ईस्वी में है और 610 में नबूवत का आगाज़ है, 622 में हिजरत हुई है, 632 में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से चले गए हैं, 632 से लेकर के 660 तक खिलाफत राशिदा का दौर है और उसके बाद जो है 660 से लेकर के 750 तक 90 साल दौरे बनू मलूकियत बनू उमैया का दौर है और उसमें जो है फिर उसके बाद 750 से लेकर के 1258 तक जो है दौरे मलूकियत बनू अब्बास का दौर। तो उसमें जो है बनू अब्बास में जो है बीच बीच में बहुत सारे छोटी छोटी सल्तनतें निकल के अलग हुई, अगरचे वो जो है पॉलिटिकल लिहाज से उनको मानते थे खलीफा को, लेकिन अपने एरिया में वो खुद हुक्मरानी करते थे, बस ये है कि जुमा के खुतबे में खलीफा का नाम ले लिया करते थे। तो उसमें जो है आप देखेंगे कि सामानी सल्तनत, फिर फातिमी सल्तनत, बनी बवह सल्तनत, गजनी सल्तनत, सलजूकी सल्तनत, ख्वारज़म शाह की सल्तनत, गौरी सल्तनत, अय्यूबी सल्तनत। अब ये सब दौर जो है वो 1250 तक है। तो पहला जो चंग निकला है वो 874 से शुरू हुआ है, अब 1250 तक ख़त्म हुआ है, अब 1258 में खिलाफत बनू अब्बास ख़त्म हुई है, मलूकियत बनू अब्बास। तो हम लोग ये देखे थे कि इस्लाम जो हिंदुस्तान में कैसे आया, तो शुरुआती दौर में तो ताजरों के कोशिशों के ज़रिए से आया, लेकिन उसके बाद जो है ताकत के ज़रिए से जो आया है वो एक सदी के बाद, यानी 610 में नबूवत का आगाज़ हुआ है और 711 से जो है यहाँ पर देबल के डाकुओं ने जो मुसलमान काफिलों को लूट लिया था और राजा दाहिर जो है वो सपोर्ट नहीं कर रहा था हज्जाज बिन यूसुफ को, तो उसको सबक सिखाने के लिए और काफिला को छुड़ाने के लिए ये किया गया। तो एग्जैक्ट 101 साल के बाद मामला हुआ, लेकिन इंटरनल कन्फ्लिक्ट की वजह से जो है कि वलीद के बाद जो है सुलेमान, और वलीद का इंतकाल हो गया अचानक और सुलेमान बना और उसके वजह से मोहम्मद बिन कासिम को बुला करके ख़त्म कर दिया गया। तो जो प्रोसेस था सिंध में जो इस्लाम फैल गया था वो वहीं पर रुक गया और आगे नहीं बढ़ पाया। इसके फिर जो है समझिए कि 300 साल के बाद जो है फिर इस्लाम को जो मौका मिला महमूद गजनवी के ज़रिए से। तो मोहम्मद बिन कासिम के ज़रिए से तो ये सिंध के रास्ते से इस्लाम दाखिल हुआ था, एंट्री हुआ था, और महमूद गजनवी और उनके वालिद सबुकतगीन उनके ज़रिए से 976 में जो है ये मामला हुआ है। 976 में जो है समझ जाइए कि गजनी सल्तनत की बुनियाद पड़ी है और 979 में 979 में वो जो लाहौर का जो राजा था उसने जो है जयपाल उसने जो है जाकर के छेड़ दिया काबुल पे और गजनी पे अटैक कर दिया, तो जिसके वजह से सबुकतगीन जो है गुस्से में आ गया और फिर उसको सबक सिखाना शुरू कर दिया। अब फिर जो है सबुकतगीन का इंतकाल हो गया 997 में और उसके बाद उसका बेटा महमूद गजनवी बना, तो फिर वो 997 से लेकर के 1030 तक रहा और उसके बाद समझ जाइए कि वो ये लोग बगावत करते थे और वो कुचलता था, बगावत करते थे कुचलता था, इसमें 17 मरतबा उसने हमला किया और समझ जाइए कि यहाँ पर के सारे बादशाहों की कमर तोड़ के रख दी, यहाँ तक गुजरात तक सोमनाथ मंदिर को भी तबाह बर्बाद कर दिया, लेकिन कोई रोकने टोकने वाला उसका नहीं था। तो इसमें आप देखेंगे कि जो है इस्लाम का आगाज़ कब हुआ है, 610 में, और फिर 711 में मोहम्मद बिन कासिम और 979 में ये मामला हुआ है, तो 639 तो समझिए कि 450 साल के बाद जो है
یہ معاملہ ہوا ہے. اس کے بعد بھی لیکن ہندوستان میں حکومت قائم نہیں ہوئی. محمد بن قاسم بھی واپس چلا گیا انٹرنل کنفلکٹ کی وجہ سے. اب محمود غزنوی کو بھی جو ہے ادھر جو دلچسپی تھی نہیں زیادہ, اس کو ادھر زیادہ دلچسپی تھی, لہذا یہ جو ہے ماونا اور نہر کے علاقے میں پھر جو پورا ایران کو فتح کرنے کا, پھر وہ بغداد کے بارے میں زیادہ سوچ رہا تھا کہ میں خلیفہ بن جاؤں, لیکن وہ ہو نہیں پایا. تو یہ غزنی سلطنت جو ہے تقریباً 210 سال رہی ہے. آپ دیکھیں غزنی سلطنت 976 میں قائم ہوئی ہے اور 1186 میں ختم ہوئی ہے, تو اس لحاظ سے جو ہے 210 سال. تو 210 سال میں جو ہے اس کے ابراہیم غزنوی تک جو ہے جو 1059 سے لے کر کے 1099 تک, یہ اس کا جو ہے پاورفل دور کہلاتا ہے. اب اس کے بعد پھر جو ہے دھیرے دھیرے ہر جو ہے سلطنت کا یہی معاملہ رہے گا, شروع میں عروج رہے گا پھر زوال رہے گا. اچھے اچھے بادشاہ رہیں گے تو عروج کا دور رہے گا, اور پھر کمزور قسم کے بادشاہ آئیں گے تو دور زوال آ جائے گا. تو 976 سے لے کر کے 1099 تک سمجھ جائیے کہ 125 سال جو ہے ان کے بڑے پاورفل طاقت کا زمانہ ہے. اب اس کے بعد جو ہے پھر وہ کھنڈر بتا رہے ہیں عمارت عظیم تھی, گرتے گرتے زوال آتا ہے, تو یہاں سے زوال آنا شروع ہوا. اب اس میں آج دیکھیں گے کہ آج ہمارا ٹاپک ہے غوری سلطنت کیسے قائم ہوئی, اور یہ وہ خوش قسمت انسان ہے کہ جس نے جو محمد بن قاسم نے جو شروع کیا تھا اس میں کامیابی تقریباً 500 سال کے بعد ملی ہے, تو وہ محمد غوری کو ملی ہے. اس کا نام تھا شہاب الدین غوری, تو اس کو کامیابی ملی ہے. اور یہ شمالی ہندوستان اور بنگلہ دیش جو آج کل بنگال اور بنگلہ دیش ہے اس میں اسلامی حکومت قائم کرنے کو اس کا موقع ملا. یہ کب؟ 1192 میں. تو 610 اور 1192 تقریباً بالکل جو ہے 580 سال کے بعد جو یہ معاملہ ہوا ہے. تو اب یہ کیسے ہوا یہ آج ہمارا ٹاپک ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو کوئی نہیں کر پا رہا تھا وہ یہ کر پا رہا تھا. اور اس سے پہلے آپ دیکھیں گے کہ اسلام کی جو بھی خدمت کیے تھے تو پہلے خدمت کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے انتخاب کیا تھا عرب کو, یعنی جزیرے نما عرب میں عرب لوگ تھے. پھر اس کے بعد خدمت کے لیے آگے آئے ایرانی لوگ, عرب, اس کے بعد ایرانی, اس کے بعد ترک لوگ آئے, اور اس کے بعد بربر لوگ آئے افریقہ میں. طارق بن زیاد جو ہے وہ بربر قبیلے سے تھے. اس کے بعد اب جو اللہ تبارک و تعالیٰ پانچواں خاندان کو موقع دے رہا ہے وہ ہے پٹھان. تو عرب والے تو جزیرہ نما عرب میں, ایران والے ایران سے, ترک والے جو ہے یہ ماورا اور نہر جو ہے, یہ ترکی جو آج کا ہے یہ اصل ترک نہیں تھا, یہ تو ایشیا مائنر کہلاتا تھا. ترک جو کہلاتے تھے ترکستان, وہ آج کا جو ہے سینٹرل ایشیا جو ہے جو پانچ کنٹری ہے, تاجکستان, ترکمانستان, کرغستان, ازبکستان, قزاقستان, یہ اصل ترکستان تھا. اور یہ جو ہے ترکی جو آج ہے یہ تو ایشیا مائنر کہلاتا تھا. تو اب یہ ہے قدرت نے فیصلہ کیا کہ اب میں پٹھان قوم سے جو ہے یہ خدمت لوں گا, اور پٹھان قوم سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے خدمت لیا, اسلام کے جو ہے دھرتی کو اسلام کی روشنی سے منور کرنے کا. تو اب یہ کیسے ہوا یہ آج کا بڑا انٹرسٹنگ ٹاپک ہے, اور کافی جو ہے اس میں آپ کو نالج ملنے والا ہے. تو پہلے نمبر پہ آپ دیکھیے کہ خلافت بنو عباس جو ہے 750 میں قائم ہوئی, اور بنو امیہ کا جو دور ہے جو 90 سال ہے اس میں جو ہے پوری حکومت جو ہے اسلام کی وہ کنسلیڈیٹ تھی, اور کہیں کوئی یہ جو ہے وہ کوئی الگ الگ قبیلہ کا معاملہ نہیں تھا, پورا جو ہے شام سے جو ہے کنٹرول ہوتا تھا. بنو عباس میں معاملہ یہ ہوا کہ سب سے پہلے سامانی سلطنت الگ ہوئے. سامانی سلطنت کہاں قائم ہوئی ہے؟ ماورا اور نہر میں. اس کا کیپیٹل کون بنا تھا؟ بخارا. کب قائم ہوئی تھی؟ 874 میں. اور اس کے بعد جو ہے دوسرا سلطنت الگ ہوئی ہے وہ کون؟ فاطمی سلطنت 909 میں, لیکن یہ کہاں پہ؟ یہ مصر میں, افریقہ میں. تو یہ رائٹ ہینڈ میں, یہ لیفٹ ہینڈ میں. پھر بنو بوے کی حکومت قائم ہوئی ہے ایک تیسری 934 میں, یہ کہاں پہ؟ ایران میں. یہ تین جو ہے الگ الگ ہو گئے. اس کے بعد جو ہے سامانی سلطنت پھر جب کمزور ہوئی ہے
تو اس کے 100 سال کے بعد جو ہے غزنی سلطنت اسی میں سے ٹوٹ کے بنی ہے. سامانی سلطنت ٹوٹی کس سے؟ خلافت بنو عباس سے، ملوکیت بنو عباس سے. اب پھر سامانی سلطنت جب کمزور ہوئی تو اس کے 102 سال کے بعد جو ہے کون سی سلطنت قائم ہوئی؟ غزنی سلطنت، جو کل ہم لوگ ڈیٹیل سے بات. اب غزنی سلطنت کمزور ہوگی تو اس میں سے غوری سلطنت آئے گی، یہ اصل چیز ہے. تو یہ غزنی سلطنت کمزور کب ہوئی ہے؟ قائم تو ہوئی ہے 976 میں، تو اب سبکتگین کا دور تھا، 976 سے 997 آرام سے چل رہا تھا، یعنی 21 سال. پھر اس کے بعد محمود غزنوی کا دور آیا 997 سے 1037-1032-33 سال، ایک شانتی سے چلا. پھر اس کا بیٹا محسود بنا 1037 سے 1040 تک، یہ بھی بہت اچھا چلا. پھر مودود 1040 سے 1048 تک، یہ بھی بہت اچھا چلا. عبد الرشید 1048 سے 1052 تک. فرخ زاد 1052 سے 1059. پھر ابراہیم شاہ غزنوی آیا ہے 1059 سے لے کر کے 1099، 40 سال حکومت کیا. اس کے مرنے کے بعد جو ہے کمزوری آنی شروع ہوئی. کمزوری آنی شروع ہوئی تو اب یہاں پر غوری سلطنت کو جو ہے پاؤں پھیلانے کا موقع ملے گا. اس سے پہلے غوری سلطنت کچھ تھی نہیں. یہ دیکھیں، یہ کابل ہے، یہ غزنی ہے، اس سے نیچے قندھار ہے، اور یہ لیفٹ سائڈ میں جو ہرات ہے، یہ ابھی جو افغانستان کی نیوز بار بار آ رہے ہوگی تو میں آپ آرام سے دیکھ رہا. تو یہ کابل اور ہرات کے بیچ میں جو ہے غور ایک پہاڑی علاقے کا نام تھا. تو یہاں پر جو ہے یہ پٹھان قبیلہ جو تھا، یہ شہاب الدین غوری اور پھر غیاث الدین غوری، اس کا خاندان یہاں پر جو حکومت کرتا تھا. لیکن یہ لوگ جو ہے غزنی والے کو جو ہے وہ قبول کرتے تھے کہ آپ ہی کے اصل حکومت ہیں، اور ان کے باج گزار کے طور پر ٹیکس وغیرہ دے کر کے یہ کہتے تھے کہ آپ کو جو پیسہ چاہیے لیجئے، لیکن ہم اپنے ایریا پہ اپنے خاندان میں اپنے حساب سے حکومت کریں گے، یعنی آٹونومس دیا ہوا تھا. تو غزنی والوں کو کوئی پرابلم نہیں تھا کہ ہم کو سالانہ خراج دے دیا کرو اور اپنے حکومت کرو. تو یہ غوری خاندان جو ہے یہ علاقے غور میں اپنی حکومت کر رہے تھے، لیکن حاکم کس کو مانتے تھے؟ غزنوی سلطنت ہی کو. یہ کب تک ایسا معاملہ چلتا رہا؟ جب تک ابراہیم غزنوی کا دور تھا 1099 تک، کیونکہ پاورفل تھا وہ، تھوڑی سی بغاوت کرتے تو کچل دیتا، تو پھر جو بھی تھوڑی بہت حکومت کر رہے تھے وہ بھی موقع نہیں ملتا. اب ابراہیم کا جب انتقال ہو گیا ہے تو ادھر جو ہے غور قبیلے کا جو بادشاہ تھا اس کا نام تھا ملک عز الدین حسین. یہ ملک عز الدین کو موقع ملا کہ اب جو بادشاہ بنا ہے وہ مسعود دوم بنا ہے، اس کے بعد جو ہے شہزاد بنا ہے، پھر ارسلان بنا ہے. اور یہ بہت چھوٹا چھوٹا ہے، سمجھے 1099 سے لے کر کے 1114 تک 15 سال، اور 1114 سے لے کر کے 1115 1 سال. اب جب بھی دیکھیے گا ہسٹری میں کہ بہت کم گیپ ہے نا، تو سمجھ جائے کہ خانہ جنگی چل رہی تھی. اب اس خانہ جنگی سے فائدہ اٹھائے گئے، تو یہ ملک عز الدین حسین جو ہے فائدہ اٹھایا، اور اس نے جو ہے غزنی سلطنت کو منع کر دیا کہ اب سے ہم ٹیکس وغیرہ نہیں ادا کریں گے، آج سے ہم بھی حکومت میں، یعنی جیسے آپ کی سلطنت ہے ویسے ہماری سلطنت. تو خود مختاری کا اعلان کر دیا کس نے؟ ملک عز الدین حسین نے. کب اعلان کیا؟ جب ابراہیم کا انتقال ہو گیا، اور اس کے بعد جو ہے کمزور بادشاہ غزنوی سلطنت کا آنے لگے، تو اس نے ایک رکس لے کر کے کہ اب ان لوگوں کو جو ہے ویلو دینے کی ضرورت نہیں ہے، اب جو ہے خود مختاری کا اعلان کر دیا کہ ہم لوگ خود بادشاہ اپنے علاقے میں خود حکومت کریں گے. اب یہ چلنے لگا، لیکن جب اس کا انتقال ہو گیا تو اس کا بیٹا آیا، اس کا نام تھا سیف الدین حسین. اس نے تو موقع دیکھا کہ جب بہرام شاہ کی حکومت آئی ہے 1118 سے لے کر کے 1152 تک، یہ بھی جو ہے تقریباً کتنے سال بنتا تھا، 34 سال کی حکومت، اس درمیان میں دیکھا کہ یہ تو اور کمزور ہو گیا بہرام شاہ. تو یہ تو کیا کیا کہ سیف الدین حسین جو تھا وہ غور سے جو غزنی پر اٹیک کر دیا، اور اٹیک کرنے کے بعد جو ہے اس پہ غزنی پر قبضہ کر لیا، اور قبضہ کرنے کے بعد جو ہے خود سلطان ہونے کا اعلان کر دیا. ابھی تک جو ہے یہ لوگ حاکم تھے، اور اب جو ہے یہ لوگ کیا کر دیے؟ اس کا اعلان کر دیا غور سے غزنی پہ. لیکن بہرام شاہ جو ہے وہ آنے تو دیا، لیکن اس کے بعد اس کو
غصہ آیا کیونکہ وہ بھی غزنی خاندان کا تھا. اس نے جو بہرام شاہ نے پھر سے فوج اکٹھا کر کے ہے اور دوبارہ سرپرائزنگ اٹیک کیا, اور اٹیک کیا تو غزنی کو دوبارہ حاصل کر لیا واپس. اب دوبارہ حاصل کرنے کے بعد جو ہے سیف الدین کو جو ہے پکڑ کر کے قتل کر دیا. تو یہ اچانک حملہ کر دیا تھا تو بہرام شاہ کو سمجھ میں نہیں آیا, تو وہ جو ہے کسی طرح بھاگ گیا. تو اس نے غزنی پہ جو ہے حکومت قائم کر لیا اور اپنے آپ کو سلطان ہونے کا اعلان کر دیا. اس کا باپ جو تھا اس نے صرف خود مختاری کا اعلان کیا تھا کہ غور میں ہماری حکومت رہے گی, آپ کو اب ہم سپریئر نہیں مانتے. لیکن اس کے یہ دیکھا کہ ادھر کمزوری آ گئی ہے تو غور سے جا کر کے کس پہ حملہ کر دیا, غزنی پہ حملہ کر دیا. اچانک کا حملہ تھا تو لہذا بہرام شاہ کو سمجھ میں نہیں آیا اور اس کی حکومت وہاں پہ قائم ہو گئی اور شہر کیپچر اس کے ہینڈ میں ہو گیا. جیسے ہینڈ میں اس کے ہوا اس نے جو سلطان ہونے کا بھی اعلان کر دیا کہ اب میں حاکم نہیں ہوں, اب میں سلطان ہوں, اب میں صرف جو ہے وہ خلیفہ سے ڈرتا ہوں, باقی آپ کی سب سے اوپر میں ہوں. لیکن بہرام شاہ جو ہے ہمت کیا اور دوبارہ جو فوج تیار کر کے اٹیک کیا غزنی پر, تو دوبارہ اس کو جو شہر حاصل ہو گیا اور سیف الدین کو پکڑ کر کے قتل کر دیا. جب سیف الدین کو قتل کر دیا تو اس کی نیوز پہنچی اس کے بھائی کو جس کا نام تھا علاء الدین حسین. اس نے پھر ایک فوج لے کر کے غور سے پھر غزنی پر گیا. غزنی پر گیا ہے تو پھر جو ایسا اٹیک کیا ہے کہ شہر کو فتح کرنے کے بعد 7 دن تک لگاتار قتل عام کیا. قتل عام کرنے کے بعد جو ہے پورے شہر میں آگ لگا دیا, ایک بھی گھر نہیں چھوڑا. تو اس کے وجہ سے اس علاء الدین کا نام پڑ گیا علاء الدین جہاں سوز. نام سنو گے کبھی ہسٹری میں, تو یہ جو ہے جہاں سوز جو ہے یہ یہی تھا کہ یعنی دنیا کو جلانے والا, پورا غزنی کو جلا کے راک کر دیا. کس چکر میں کہ میرے بھائی کو کیسے تم مار دیے, تو بھائی کے اس میں جو ہے بدلے میں ایسی انتقامی کارروائی کیا کہ پورا غزنی شہری تباہ و برباد تہس نہس ہو کر رہ گیا. اب اس کے بعد جو بہرام شاہ کے بعد جو دو بادشاہ بچے, ایک خسرو شاہ ایک خسرو ملک, یہ سب بیچارے بھاگ کر کے کہاں چلے گئے, لاہور, کیونکہ اس کی حکومت ہی پورے میں تھی. تو اب غزنی چھوڑ کر کے لاہور چلا گیا اور غزنی میں بس جو ہے اس کی حکومت تھی ٹوٹی پھوٹی, لیکن سوچا کہ اب اتنا قریب میں رہنے سے بہت خطرہ ہے, کبھی بھی پھر دوبارہ اٹیک کرے گا, لہذا کیپٹل کو شفٹ کر دو, تھوڑا سا دور رکھ لو. تو یہ لاہور چلا گیا دونوں, اور یہ غزنی جو یہ پھر علاء الدین یہ بہت بڑا ظالم تھا, لیکن اس کا بھی انتقال ہوا 1156 میں. 1156 میں اس کا انتقال ہو گیا تو پھر اس کا بیٹا جو ہے بنا, اس کا بھی نام تھا سیف الدین. تو اس کو سیف الدین ثانی بول دیتے ہیں. اس کا بھی ایک ہی سال میں انتقال ہو گیا 1157. اب یہ ابھی پورے جو ہے قدم جم رہے کہاں پہ, غوری قبیلہ میں. بس یہ کہ غزنی میں بھی جو ہے اس کی حکومت تھوڑی سی مضبوط ہو رہی ہے. جب یہ علاء الدین کا بھی انتقال ہو گیا, اس کے بیٹے سیف الدین کا بھی انتقال ہو گیا, تو اب اس خاندان میں کوئی نہیں تھا, تو پھر اس کا چچیرا بھائی تھا, اس کا نام تھا غیاث الدین, اور اس کا دوسرا بھائی تھا شہاب الدین. یہی دونوں کا نام ہے, شہاب الدین غوری اور غیاث الدین غوری, غوری برادران. تو ان دونوں کی پھر حکومت قائم ہوئی ہے 1157 سے لے کر کے 1206 تک. تو یہ 1157 سے یعنی سیف الدین ثانی کے انتقال کے بعد غوری سلطنت تھوڑا جو ہے اچھے انداز میں اسٹیبل ہوئی ہے 1157 سے 1206 تک ان دونوں بھائی کی, اور اس میں جو ہے پھر انڈیا میں اسلام آیا ہے. تو وہ اب ہم یہاں پہ دیکھیں. تو یہ پہلے ہم دیکھ لیے کہ عباسی خلافت سے جو ہے یا عباسی ملوکیت سے جو ہے سامانی سلطنت کب ٹوٹا, 874 میں. اب پھر اس سے جو ہے غزنی سلطنت کب نکلا, 976 میں, 102 سال کے بعد. اس سے جو ہے پھر غوری سلطنت کب نکلا, 1157 میں. اب غوری سلطنت کے ذریعے سے اسلام کی روشنی انڈیا میں کیسے آئی یہ اب ہم دیکھیں گے. تو اب یہ دیکھیں کہ غوری میں جو ہے
اب یہاں پر ایک علاقہ تھا فیروز کوہ، یہ اس کا کیپیٹل تھا، غور تو پورا علاقہ کا نام تھا اور فیروز کوہ جو ہے اس کا کیپیٹل تھا۔ اب یہ شہاب الدین غوری جو ہے جو انڈیا میں آیا ہے تو یہ چھوٹا بھائی تھا، اور غیاث الدین جو تھا وہ بڑا بھائی تھا، دونوں بھائی کے جو ہے یہاں پر مل جل کر کے حکومت کر رہے تھے۔ اور غزنی جو ہے وہ لاہور سے جو ہے وہ مینج ہو رہا تھا، کہ غیاث الدین نے جو ہے 1173 میں جو ہے غیاث الدین نے غزنی پر باقاعدہ اٹیک کیا دوبارہ۔ اب دوبارہ اٹیک ہونے کے بعد اب یہاں پر کوئی ریزسٹنس تھی نہیں، کیونکہ دونوں بادشاہ جو ہے خسرو شاہ خسرو ملک جو لاہور میں بیٹھا ہوا تھا تو وہ مینج نہیں کر پایا، تو غیاث الدین نے بہت آسانی سے غزنی کو فتح کر لیا۔ فتح کرنے کے بعد غیاث الدین نے کیا کیا، اپنے چھوٹے بھائی شہاب الدین غوری کو یہاں کا حاکم بنا دیا، کہا کہ آپ اپنے حساب سے غزنی کے علاقے کو سنبھالیے، اور بس یہ ہے کہ بڑے بڑے پرابلم میں مجھ سے پوچھ لیا کرنا، بقیہ یہاں پر تم فری ہو کہ اپنے اچھا انداز میں اس کو مینج کرو۔ اور اس میں اشارہ یہ تھا کہ بھائی میں جو ہے ایسے لکیر کھینچ دو کہ تم یہ ایریا دیکھ لو اور میں یہ ایریا دیکھ لیتا ہوں، تم رائٹ سائڈ بڑھو اور میں لیفٹ سائڈ بڑھتا ہوں۔ تو اس لحاظ سے 1173 میں جو ہے وہ فتح کر کے کون دیا ہے، غیاث الدین نے ہی دیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے اس کو، اور یہ شہاب الدین کو ایک جو ہے سلطان کا لقب دیا، تو اس میں نام رکھا کہ سلطان معاذ الدین۔ یہ لقب جو مسلمان لوگ بڑا بڑا رکھتے تھے، جہانگیر عالمگیر یہ سب جو ہیں، تو یہ معاذ الدین، تو اسی لیے ان کا نام جو ہے سلطان معاذ الدین محمد غوری۔ شہاب الدین تو یہ جو ہے ان جب شہزادہ تھے تو شہاب الدین ان کا لقب تھا، اصل نام تو محمد تھا، لیکن وہ شہاب الدین لقب سے زیادہ مشہور ہوئے اور معاذ الدین سے کم مشہور ہوئے، لیکن اصل جو ان کو بھائی نے خطاب دیا تھا جب غزنی فتح ہوا ہے 1173 میں، تو بھائی نے ان کو لقب کیا دیا تھا معاذ الدین کا، لیکن یہ شہاب الدین ہی کے لقب سے زیادہ فیمس۔ اب یہ 1173 سے جو ہے غور کے علاقے میں غیاث الدین حکومت کرنے لگا اور غزنی کے علاقے میں شہاب الدین حکومت کرنے لگا۔ غیاث الدین بھی بڑا ٹیلنٹڈ تھا، وہ کیا کیا کہ پھر ہرات کی طرف آگے بڑھا اور ہرات کو جو ہے فتح کر لیا، اور ہرات کو فتح کرنے کے بعد جو ہے پھر وہ بلخ کو بھی فتح کر لیا۔ اب بلخ کو فتح کرنے کے بعد اپنا کیپیٹل جو ہے وہ غور کے بجائے وہ ہرات کو بنا لیا، تاکہ ادھر بڑھنے میں وہ اس کو آسانی ہے۔ اور اس کے بعد جب بلخ سے پھر وہ خوارزم کا بھی فتح کر لیا، پھر خوارزم سے پھر ادھر، یہ جو میں لکیر کھینچا ہوں یہ ماورا نہر ہے، یہ دریائے جیہوں کہلاتی ہے، دریائے سیہوں اور دریائے جیہوں کے بیچ میں یہ جو ہے سینٹرل ایشیا کی 5 کنٹریز، تو عرب میں جو ہے اسی اسٹائل میں بولا جاتا تھا، دریا کو اس پار جو کنٹری اسے جا کے فتح کر لو، تو یہ ترکستان کہلاتا تھا۔ تو اب یہاں پر جو وہ سامانی سلطنت تھی غزنی سلطنت تھی سب کو اس نے کیپچر وغیرہ کر لیا تھا آرام سے، اور اپنا کیپیٹل کس کو بنایا، ہرات کو۔ تو اب بڑا بھائی تو ادھر کارنامے پہ کارنامے انجام دے رہا، غیاث الدین غور سے نکلا ہرات کو، ہرات سے نکلا بلخ کو، بلخ سے خوارزم کو، پھر بخارا وغیرہ، یہ امام بخاری یہیں گئے تھے، یہ ترمز جو ہے آپ کو یہاں پہ ملے گا، امام ترمزی، یہ نسائی جو ہے یہاں پہ ملے گا، نیشاپور جو ہے آپ کو ادھر ایران میں ملے گا، تو یہ جتنے محدث ہیں وہ سب ادھر ہی کے ہیں۔ تو یہ بخارا وغیرہ کو فتح ہوا، یہ نسائی وغیرہ یہ پورا فتح ہوا، لیکن یہ جو ہے یہ فتح نہیں ہو رہا تھا، بغداد ابھی فتح نہیں ہو رہا تھا، کیونکہ یہاں پر بھی جو دوسری سلطنتیں آ رہی تھی، بنو ببے کو ختم کر کے سلجوکی آ گئے، اور سلجوکی کو ختم کر کے خوارزم شاہ کی حکومت آ گئی، جو میں یہاں پہ آپ کو لکھ دیا ہوں، دیکھیں سلجوکی آئے 1037 میں آ گئے، یہ بنو ببے کو ختم کیا سلجوکی آ گئے، اور سلجوکی کو ختم کر کے خوارزم شاہ آ گئے۔ تو اب یہاں پر جو غیاث الدین کا ٹکر کس سے ہو رہا تھا، خوارزم شاہ سے ہو رہا تھا، ان دونوں میں لڑائی تھی۔ اب یہ چھوٹے بھائی کیا گل کھلا رہے تھے، یہ آپ دیکھ لیجیے، چھوٹے بھائی نے کیا کیا کہ غزنی سے جو ہے ملتان کے ایریا پر اٹیک کیا۔ اب یہ کب کیا ہے، یہ 1075 میں کیا ہے،
1175 में, 1173 में इसको भाई ने दिया है, दो साल वेट किया, ये बड़ा टैलेंटेड था, दो साल के अंदर में मुल्तान पे अटैक कर दिया। मुल्तान पे क्यों अटैक किया, यहां पर जो है इस्माइली फिरका जो था ये जो है थोड़ा जड़ पकड़ना शुरू कर दिया था। इस्माइली फिरका जो है एक तरफ इसके जो है वो ताल्लुकात थे फातिमी जो सल्तनत थी मिस्र में उससे भी थे, और दूसरे तरफ इंडिया के जो राजे रजवाड़े थे गैर मुस्लिम उनसे भी थे। तो इनको लगा कि ये मुसलमान हैं, लेकिन मुसलमानों में एक सुन्नी फिरका एक शिया फिरका था, इस्माइली शिया फिरका था, लिहाजा जो है शहाबुद्दीन गौरी ने मुल्तान पर अटैक करके इस्माइलियों की जड़ ख़त्म कर दी, और पूरा जो है मुल्तान जो है इसने वो 1175 में फतेह कर लिया। तब ये भी इधर भाई इधर बढ़ रहा, दूसरा भाई उधर बढ़ रहा, फिर मुल्तान फतेह करने के बाद पेशावर फतेह कर लिया। पेशावर का फतेह किया है 1079 में, 1179 में पेशावर फतेह कर लिया। ये आगे बढ़ा, फिर जो है 82 में जो है ये दैबल के जो सिंध का साहिल एरिया है दैबल को भी फतेह कर लिया, यानी 3 साल के बाद। तो अब ये पता चला कि ये पूरा जो है गजनी से लेकर के काबुल तो से पूरा होते हुए ये पूरा जो है बहीर अरब का साहिल तक जो है ये गौरी सल्तनत के अंडर में आ गया, कोई रोक टोक करने वाला नहीं था। अब यहाँ पर जो है लाहौर में जो है गजनी सल्तनत के दो बादशाह बचे हुए थे, यहाँ पर हुकूमत कर रहे थे। आप समझिए कि वो आखिरी बादशाह जो चल रहा था तो वो लाहौर पर भी अटैक कर दिया 1186 में। 1186 में आखिरी बादशाह खुसरू मलिक जो था उसको भी ख़त्म करके लाहौर पर भी कब्जा कर लिया। तो अब पूरा जो है गजनी सल्तनत पूरी ख़त्म, और कितने साल में, 210 साल में। गजनी सल्तनत कब कायम हुई थी, 976 से लेकर के 1186, तो 210 साल में ख़त्म हुआ। किसके हाथों ख़त्म हुआ, गौरी सल्तनत के हाथ। और गजनी सल्तनत किसको ख़त्म करके हुई बनी थी, किससे टूट करके, सामानी सल्तनत से। और सामानी सल्तनत किससे बनी थी, फातिमा है खिलाफ मलूकियत अब्बासी से। अब लाहौर जब फतह हो गया है तो ये गजनी सल्तनत का जब उरूज का ज़माना था तो ये लाहौर से आगे भी इसकी हुकूमत थी भटिंडा में, लेकिन अब जब ये लोग कमज़ोर हो गए थे तो यहाँ पर मुसलमान लोग थे, लेकिन ये लोग जो है अब इतनी दूर में हुकूमत करना चाह रहे थे, ये बात उतनी ताकत नहीं है तो उतना दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। तो अब ये शहाबुद्दीन को लगा कि भटिंडा में भी मुसलमान है और ये गजनी सल्तनत का अंडर में था तो चलो ये तो लगे हाथों इसको भी फतह कर लेते हैं। तो 86 के बाद जो है शहाबुद्दीन गौरी जो है भटिंडा भी फतह कर लिया, समझिए कि 4-5 साल के अंदर अंदर। लेकिन जब ये देखा कि लाहौर पे गजनवी सल्तनत कमज़ोर हो गई है और भटिंडा जो है उस पर कोई बड़ा किसी का जोर नहीं चल रहा है, तो दिल्ली और अजमेर का जो राजा था पृथ्वीराज चौहान उसने कहा कि भटिंडा पे अब मेरा कब्जा है। तो बहुत ज़्यादा इस पर जो है इंतजाम नहीं किया, बस घोषित कर दिया कि इस पर कोई नहीं है तो ये मेरा है। अब जब शहाबुद्दीन गौरी जो है लाहौर से भटिंडा पर हमला किया तो यहाँ पर कोई बड़ी मजबूत ताकत थी नहीं, तो आराम से फतह हो गई। तो उसी लिहाज से जो है शहाबुद्दीन गौरी जो है जब लाहौर से फौज लेके चला है तो बहुत बड़ी फौज लेके आया ही नहीं था कि भटिंडा फतह करना है, भटिंडा में कोई बादशाह वगैरह है ही नहीं, बस ऐसे ही है लीडरलेस है, तो थोड़ी सी फौज से आराम से फतह हो जाएगा। और गजनी सल्तनत के कोई भी जो बड़ा सिपा सालार वगैरह था ही नहीं, आराम से फतह हो जाएगा, फतह करके चले जाएंगे। लेकिन जैसे ये फतह करके जा रहा था कि पृथ्वीराज चौहान को किसी ने बता दिया कि भटिंडा पर तो हमला करके जो है वो चला गया है शहाबुद्दीन गौरी, उसका आ गया ऐसा कैसे हो सकता है, ये तो मेरा एरिया है। इसने जो है अजमेर से जो है 2 लाख की फौज लेकर के भटिंडा को घेर लिया। तो अब भटिंडा को जब घेर लिया है इसने पृथ्वीराज चौहान ने, और शहाबुद्दीन गौरी ने जब भटिंडा को फतेह करने आया और यहाँ के लोगों ने इताअत कबूल कर लिया कि ठीक है आप ही बादशाह रहिए कोई मसला नहीं है, तो अब ये अखलाकी जिम्मेदारी किसकी बनी, इसकी हिफाजत तो आप ही करनी पड़ेगी। तो उसको कहा कि देखिए कि पृथ्वीराज चौहान जो है भटिंडा को तबाह बर्बाद करने जा रहा है, तो अब आप कुछ कीजिए। तो वो लाहौर के रास्ते ही से उसको वापस आना पड़ा,
तो इधर से जो है पृथ्वीराज चौहान की फौज जा रही थी भटिंडा, और इधर से लाहौर से जो है उसकी फौज जो शहाबुद्दीन गौरी के भटिंडा जीत करके जब जा रहे थे तो रास्ते ही में उसको इत्तला मिली, तो वो रास्ते ही में उसको बैक होना पड़ा, और फिर ये दोनों फौज का आमना सामना हो गया तराइन के मकाम पर। अब तराइन के मकाम पर जब मुकाबला हुआ है तो ये जो डेट था वो क्या है 10/1191। अब यहां पर जो है फौज इसके जो है पृथ्वीराज चौहान की 200,000 थी, और इसके पास शहाबुद्दीन गौरी के पास जो है वो मामूली फौज थी, लेकिन ये था कि भटिंडा को बचाना है तो कन्फ्रंट तो आपको करनी पड़ेगी। तो उसने शहाबुद्दीन गौरी ने कहा कि जो होगा देखा जाएगा, लेकिन हम बचाएंगे इस शहर को। तो इस लिहाज से यहाँ पर तराइन के मकाम पर पृथ्वीराज चौहान और शहाबुद्दीन गौरी में मुकाबला हुआ है। तो डिसबैलेंस मुकाबला था, लेकिन फिर भी शहाबुद्दीन गौरी बड़ा हिम्मत वाला इंसान था, लड़ा तो, लेकिन यह है कि कुछ ही देर के बाद जो है ये शहाबुद्दीन गौरी के फौज के पांव खड़ने शुरू हो गए, क्योंकि 200,000 फौज आ रही, सर इधर मुश्किल से 20-25,000 भी नहीं रहेंगे, और इसके जो है कई ग्रुप के लोग जो भाग गए। तो बटालियन होता था ना, ये खानदान ऐसा 2-3 खानदान वाले भाग गए। तो शहाबुद्दीन गौरी को गुस्सा आया तो फिर ये खुद बीच में मैदान में कूद गया, और इसने रिक्स लिया एकदम कि पृथ्वीराज चौहान का जो सिपह सालार था उसी पर जाकर के घोड़े पे बैठ के अटैक कर दिया, कि अगर वो मर गया तो फिर जो है पासा पलट जाएगा, वरना चांस तो अब लगने रहे कि हमारे जो है फौज के भी पांव खड़ गए हैं, कई ग्रुप भाग भी गया है, तब आखिरी मैं डुएंडा का फैसला कर देता हूँ। सेम वैसे रिपीट हुआ था जैसे मुसलमा कज़ाब से जंग यमामा में हो रहे थे, कि मुसलमान हारते लास्ट में खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला ने एक रिक्स लिए और डायरेक्ट जो है मुसलमा कज़ाबी पे अटैक कर दिए। वो तो बच गया लेकिन भागा वो, फिर जो है बाग में जाकर जो छिपा है, और फिर वहशी जो है उसने कत्ल किया है, लेकिन पासा जो पलटा था वो उस पर अटैक जब हुआ है तब वो बाग में छिपने पर मजबूर हुआ है। तो यही हाल जो इसने चांस लिया शहाबुद्दीन गौरी ने कि डायरेक्ट पृथ्वीराज तो अंदर था, उसके सिपह सालार पर अटैक किया, उसको जो है वार तो लगा लेकिन वो भी सिपह सालार था, उसने झट से वो काउंटर वार कर दिया। काउंटर वार किया तो शहाबुद्दीन गौरी भी जख्मी हुआ कि बिल्कुल घोड़ा से गिरने ही वाला था कि एक गुलाम जो है वो अपने घोड़े से कूद करके इसके घोड़े पर बैठ गया पीछे, और गिरते हुए कि इसको उठाया और डायरेक्ट पीछे डाला, लेकर के मैदान से निकल गया। अब निकला है तो डायरेक्ट निकलते डायरेक्ट जो है लाहौर ही में जाकर रुका समझ। अब शहाबुद्दीन गौरी को जो है बिल्कुल बाल बाल उसने बचा लिया मैदान से, नहीं तो गिर जाता तो फिर कौन उठा पाता उसको। लाहौर में जाने के बाद तो जो सब भागे थे उसको तो बहुत ज्यादा लथेड़ा है, उसको बहुत ज्यादा जलील भी किया है, गजनी ले जा करके ऐसा ये करते हुए, लेकिन उसने बहुत बागैरत इंसान था और अजीब जोशीला इंसान था, कहा कि नहीं ये तो हार के जो है कलंक का टीका लगा करके गौर पैठान का तो नाक कटा दिया हम लोग, ऐसा तो हो नहीं सकता, मैं ना जो है बीवी बाल बच्चों के पास जाऊंगा, ना मैं अच्छा कपड़ा पहनूंगा, कुछ नहीं जब तक मैं पृथ्वीराज चौहान से बदला नहीं लूंगा। तो वाकई में ये जो है नहाना धोना बंद कर दिया था, और रात दिन बस बदले की तैयारी, बीवी के पास जाना बंद कर दिया एकदम, और एक साल के अंदर अंदर में जो है फौज दोबारा खड़ी कर दिया, और दोबारा फिर खबर भेजा पृथ्वीराज चौहान को कि मैं आ रहा हूं, उसको यकीन ही नहीं हो रहा था कैसे आएगा। तो 1192 में कहा सेम प्लेस सेम जगह इसी तारीख को होगी, तो कहा गया आओ। इस बार तो पृथ्वीराज चौहान को तो था कि इतनी छोटी फौज थी तब इतना ज्यादा जो है टक्कर दिया, तो इस बार तो 150 राजाओं को की फौज को शामिल किया था उसने। इसने भी अपना टैक्टिस वगैरह जो है जयचंद वगैरह जो गैर मुस्लिम राजा थे इसको साथ वगैरह लिया, और फिर जो तराइन के मुकाम पर 1192 में जो है जंग हुई है, तो पृथ्वीराज चौहान जो है वो मारा गया और ये इसको जीत। तो जब जो है फिर तराइन का मुकाम जीत गया है तो फिर दिल्ली भी इसने फतह कर लिया, अजमेर भी फतह कर लिया। तो दिल्ली भी फतह उसी साल में 1192 में है, और अजमेर भी फतह। अब पृथ्वीराज चौहान का मामला खत्म हो गया। अब इसके बाद जो दिल्ली में इसने जो है
اپنے غلام کو بیٹھا دیا، اس کا نام تھا قطب الدین ایبک۔ اب یہ قطب الدین ایبک کون ہے؟ یہ شہاب الدین غوری کا غلام تھا۔ یہ وہی غلام تھا جس نے 1191 میں لپک کر کے جو ہے اپنے گھوڑے پہ بیٹھایا تھا، تو یہ وہ بہادر سپاہی تھا۔ تو اس کو کہا کہ اب تم دلی سنبھالو اور میں جا رہا ہوں غزنی، یہاں جاتا ہوں۔ اب اس کا ایک جو شہاب الدین غوری کا ایک جو سپہ سالار تھا اس کا نام تھا بختیار خلجی، قطب الدین بختیار خلجی۔ ایک ہے قطب الدین بختیار کاکی، یہ تو صوفی ہیں، ایک ہے قطب الدین بختیار کاکی۔ اس کو کہا کہ تم آگے بڑھو، تو وہ تو لاہور سے آگے بڑھا، بہار کو فتح کیا، بنگال کو فتح کر کے وہ 1198 میں یہ دونوں فتح کر کے آ گیا۔ تو آپ سمجھ جائیے کہ یہ شمالی انڈیا بھی فتح ہو گیا، پورا پنجاب فتح ہو گیا ہے، دلی فتح ہو گیا ہے، اجمیر فتح ہو گیا ہے، بہار فتح ہو گیا ہے، بنگال فتح ہو گیا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ 1299 میں جو ہے مالوا بھی فتح ہو گیا، پھر 1200 میں گوالیر بھی، 1199 میں مالوا فتح ہوا اور 1200 میں گوالیر فتح ہو گیا، اور پھر 1202 میں کالنجر بھی فتح ہو گیا۔ پورا فتح ہونے کے بعد جو ہے دلی پر جو ہے نظام حکومت سونپ دیا کس کو؟ قطب الدین ایبک کو، اور یہ چلا گیا کہاں؟ غور ہرات۔ اب ہوا کیا کہ 1202 میں جو ہے اس کے بھائی کا انتقال ہو گیا، غیاث الدین غوری کا، دونوں بھائی۔ اب یہ اتنا وفادار تھا شہاب الدین غوری کہ یہ سارا سہرا جو ہے بھائی کے سر باندھتا تھا، یہ نہیں کہ بھائی آپ اس ایریا میں ہم اس ایریا میں، ایک کام بھی اپنے بھائی سے پوچھے بغیر نہیں کرتا تھا۔ گرچہ وہ غزنی کا اس کو جو ہے فری ہینڈ دیا تھا، لیکن بڑا بھائی چھوٹا بھائی کا جو پورا یہ رہتا ہے وہ پورا مینج کرتا تھا۔ کہتا تھا یہاں پہ قطب الدین، قطب مینار وغیرہ بھی جو بنا ہے، تو پہلا نام غیاث الدین ہی کا لکھا گیا، پھر شہاب الدین غوری کا لکھا گیا، پھر قطب الدین ایبک کا، یہ سب کا لکھا گیا۔ تو یہ لیکن اب یہ ہے کہ 1202 میں غیاث الدین کا جب انتقال ہو گیا تو اب غور خاندان کا سالار سلطان کون بن گیا؟ شہاب الدین غوری۔ تو شہاب الدین غوری ہرات سے جو ہے یہ ادھر کا پورا ایریا پہ بھی حکومت کر رہا تھا اور ادھر بھی پورا حکومت کر رہا تھا، لیکن ادھر مینج کون کر رہا تھا؟ قطب الدین ایبک۔ اب اس کی جو ہے جنگ چل رہی تھی خوارزم شاہ، یہ بھی پاورفل خاندان تھا۔ تو 1205 میں جو ہے شہاب الدین غوری جو ہرات سے خوارزم شاہ پہ اٹیک کر دیا، اٹیک کرنے کو تو کر دیا لیکن یہاں پہ ہار گیا، تو فوج اس کی کرش ہو گئی، تو اس کی کسی طرح جان بچ گئی، جان بچ گئی، لیکن افواہ اڑ گئی کہ شہاب الدین بھی مارا گیا، لیکن شہاب الدین مارا نہیں گیا، وہ بچ گیا تھا۔ اس کی موت کی خبر اٹھنی تھی شہاب الدین غوری کی کہ لاہور میں جو ہے لوگوں نے بغاوت کر دیا، کیونکہ سپہ سالار ختم، اس کا کوئی بھائی بیٹا وغیرہ بھی نہیں تھا، تو اب اس کو جو یہاں سے جان بچا کے آیا، اب پھر کہہ رہی لاہور کے لوگ کیسے جو بغاوت کر دیے، تو بغاوت کو کچلنے کے لیے یہ آیا یہاں پہ لاہور میں۔ تو جیسے دیکھا کہ نہیں سلطان زندہ ہے، تو پھر سب بولے غلطی ہو گئی، سوری سوری، تو صاحب جو ہے ٹھیک ہو گئے۔ اب پھر لاہور کو ٹھیک کر کے پھر ہرات آ رہا تھا کہ راستے میں وہ اسماعیلی فرقے کا ایک جو فدائی تھا، اس نے خودکش حملہ کر کے اس کو ختم مار دیا۔ وہ اسماعیلی فرقہ جو ملتان میں تھا اس نے اٹیک کر دیا۔ یہ کب کا واقعہ ہے؟ 1206 کا۔ تو 1206 میں جو ہے غوری سلطنت ختم۔ اس کو لوگ بولتے تھے کہ آپ کو بیٹا نہیں ہے، بھائی نہیں ہے، تو پھر آپ کے بعد آپ کی سلطنت کا کیا ہوگا؟ تو وہ کہتا تھا کہ میرے پاس بیٹوں کی کمی نہیں ہے، ایسے ایسے غلام کو میں نے جو تربیت دی ہے کہ وہ میرا نام روشن کریں گے۔ تو واقعی میں قطب الدین ایبک نے جو اس کا نام روشن کیا۔ تو اب یقینی بات ہے کہ جو شہاب الدین غوری ہی ختم ہو گیا، تو اب اس سلطنت کا کیا ہوا؟ تو اس سلطنت پر پھر اب جو خوارزم شاہ والے جو ہے یہ غزنی سے پورا ادھر کا ایریا پر جو ہے خوارزم شاہ نے قبضہ کر لیا، اور یہ جو انڈیا کا پورا ایریا تھا اس پر قطب الدین ایبک جو ہے وہ حکومت قائم کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ لیکن قطب الدین ایبک جو ہے سمجھیے کہ 1192 ہی سے دلی میں حکومت کر رہا تھا،
اب 1206 میں جب اس کا انتقال ہوا ہے تو کتنے سال ہو گئے؟ 14 سال. 14 سال جو ہے یہ نائب کی حیثیت سے دلی میں حکومت کیا ہے. کون؟ قطب الدین ایبک. لیکن 1206 میں جب اس کا انتقال ہو گیا ہے تو اب یہ خود سلطان ہو گیا. جب خود سلطان ہوا ہے تو پھر یہ دہلی کے بجائے دارالسلطنت کس کو بنا دیا؟ لاہور کو بنا دیا کہ اب میں مینج کروں گا کہاں سے؟ دلی کے بجائے لاہور سے بناؤں گا. تو پھر یہ جو ہے 1206 سے لے کر کے 1210 تک جو ہے یہ زندہ رہا ہے. اب 1210 میں جو ہے کہ قطب مینار بنانا شروع کر دیا تھا, لیکن یہ پولو کھیل رہا تھا, گھوڑے پر جو ہے بیٹھ کر کے جو اسٹک سے مارتے ہیں بال کو, جس کو پولو بولتے ہیں, تو وہ کھیلتے کھیلتے جو ہے گھوڑے سے گر گیا. ایک مرتبہ تو اور گرتے گرتے بچا تھا 1191 میں میدان جنگ میں, لیکن وہاں پہ تو بچا دیا قطب الدین ایبک نے. یہی گرا تھا. اور یہ جو ہے 1210 میں جو ہے وہ پولو کھیل رہا تھا, وہ کھیلتے کھیلتے گر گیا اور اس میں وہ زخمی ہو گیا اور اسی میں اس کی موت ہو گئی. تو اس کے بعد جو ہے کون بنا؟ اس کا بیٹا بننا چاہ رہا تھا, لیکن جو ہے لوگوں نے بننے نہیں دیا. تو اس کے بعد جو ہے وہ التوتمش بنا ہے, اس کا غلام تھا قطب الدین ایبک کا. قطب الدین ایبک غلام تھا کس کا؟ شہاب الدین غوری کا. اور شہاب الدین غوری کا غلام کون تھا؟ التوتمش. التوتمش جو ہے وہ پھر 1211 سے لے کر کے پھر 1236 تک جو ہے یہ حکومت گیا 25 سال. تو پھر التوتمش جو ہے پھر لاہور سے کیپیٹل لے آیا دلی. تو اسی لحاظ سے جو ہے کبھی کبھی سوال جو گھما دیتا ہے ایگزامنر کہ دلی سلطنت کا اصل بانی کون ہے. تو دلی سلطنت کا اصل بانی جو ہے وہ التوتمش, کیونکہ یہاں سے پھر دلی سلطنت شروع ہوئی ہے. تو پھر جو ہے غلام سلطنت, غلام ونش, پھر جو ہے خلجی ونش, پھر تغلق ونش, پھر سید ونش, پھر لودھی ونش, پھر مغل ونش, یہاں سے پھر کوئی گیپ ہی نہیں ہوا ہے. تو اسی وجہ سے جو ہے کہ انڈیا میں اسلامی حکومت کس نے قائم کیا؟ وہ تو قطب الدین ایبک. لیکن اگر ٹیکنیکل بات ہوگی کہ دلی سلطنت جو 5 خاندان کا ہے اس کا بانی کون ہے, تو وہ التوتمش. کیونکہ قطب الدین ایبک جو تھا وہ دلی سلطنت کو جو کیپیٹل نہیں بنایا تھا, اس نے کس کو بنایا تھا؟ لاہور کو بنایا تھا. لیکن وہ بھی 14 سال جو ہے وہ دلی پہ بیٹھ کر کے حکومت کیا ہے, لیکن وہ سلطان کی حیثیت سے نہیں بلکہ نائب سلطان کی حیثیت سے. تو یہ ٹیکنیکل نہیں معلوم رہتا ہے تو لوگ کنفیوز ہوتے ہیں اور بچے جو ہے ایگزام میں گڑبڑاتے رہتے ہیں. تو میں سوچا کہ آج جو ہے یہ کلیئر کر دیتے ہیں. اب اس کے بعد جو ہے غلام سلطنت جو ہے ڈائنیسٹی جب قائم ہوئی ہے تو یہ سمجھیے کہ 1206 سے لے کر کے 1290 تک 84 سال. تو یہ انشاءاللہ اگلے اپیسوڈ میں دیکھیں گے. پھر خلجی ڈائنیسٹی, پھر تغلق ڈائنیسٹی, پھر سید ڈائنیسٹی, پھر لودھی ڈائنیسٹی, پھر مغل ڈائنیسٹی, اور اس طرح جو ہے پھر جنگ آزادی تک ہم آئیں گے. 15 اگست کا موقع ہے, اسی مناسبت سے یہ سیریز کا آغاز کیے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بہت سے خوبی اس کو اختتام تک پہنچائے. اور اس دعا پر ہم اس پروگرام کا اختتام کرتے ہیں کہ اللّہ من احییت منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیت منا فتوفہ علی الایمان.